azan. Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar. Ashhadu an la ¿Cómo es?
صبح کی اذان اور جمعہ کو بھی ساتھ میں پڑھ لیتے ہیں. الصلاة خير من النوم. شرط ہے روکے میں اور کچھ بھی نہیں ہے, اور باقی یہاں سے آواز سب کو پہنچ جائے گی تو آواز کو ہاتھ کو ہاتھ ہاتھ کو ایسے ہاتھ رہنا پیدا کر سکتے.